علاقے کے معروف اور سب سے بڑے تعلیمی ادارے ایچ آر گروپ آف اکیڈمیز میں فیئر ویل پارٹی کا انعقاد کیا گیا، جس میں علاقے کے معروف تعلیمی شخصیات ڈائریکٹر ایچ آر گروپ حاجی ریاض احمد، ڈپٹی ڈائریکٹر ایچ آر گروپ سر محمد اختر کو، چیئرمین ایچ آر اکیڈمیز، ڈائریکٹر سپیریئر کالج مناما کیمپس اور ڈائریکٹر کمیونٹی گرامر اسکول حافظ محمد وقار یونس، چیف ایگزیکٹو ایچ آر انجینئر محمد اعجاز یونس، چیف ایگزیکٹو برکا گروپ انجینئر محمد شہباز نے چاندی کے تاج پہنا کر پروگرام کو رونق بخشی۔ اس موقع پر پروگرام میں ڈائریکٹر سپیریئر کالج مناوا کیمپس کامران حنیف ٹوگر، پرنسپل ایچ آر حسین رضوان میرا، مینیجر باٹا کمپنی ملک طارق حسن ایوان، کانسیپٹ اکیڈمی سر ناظر نقوی، پرنسپل برکا اکیڈمی سر عثمان دیال، پرنسپل پکس اکیڈمی سر زعیم ریاض، سینئر ٹیچر سپیریئر کالج مناما کیمپس سر عدنان ڈوگر، ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کمپیوٹر سائنسز ایچ آر سر سکلین، لیکچرر کیمسٹری ڈپارٹمنٹ سر لیکچرر کیمسٹری ڈپارٹمنٹ سر زہیب کامران، آئی ٹی انجینئر سر علی حیدر، ایونٹ آرگنائزر سر عثمان طالب، آئی ٹی انجینئر آصف صابر، گرافکس ڈیزائنر نعیم مغل اور دیگر اساتذہ کرام نے پروگرام میں شرکت کی۔ اس موقع پر ایک اچھے تفریحی پروگرام میں بچوں اور بچیوں نے حصہ لیا اور خوب انجوائے بھی کیا۔ اویس خان، مشرق ٹی وی، لاہور۔